اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم ویلکم ٹو ای نان سٹاپ لرننگ پورٹل ہم نے ایک لیکچر کو ہم نے ڈسکس کیا تھا جس میں ہم نے سم ایف اور سم کے فنکشن کو ہم نے پرفارم کیا تھا آج ہم اسی کو ہی ایک ایڈوانس فلٹر کی مدد سے ہم اسی فنکشن کو دوبارہ پرفارم کرتے ہیں جس سے آپ کی دوبارہ پریکٹس بھی ہو جائے گی اب ہمارے پاس دیکھا تھا ہمارے پاس تین جو امپلائی تھے جنہوں نے ڈفرینٹ قسم کی سیلس پروڈیوس کی ہوتی ہے اگر ہمیں یہ آئیڈیا تھا کہ یہ تین امپلائی کا ریکارڈ ہم نے بنایا ہوا تو اس لیے ہم نے ڈیٹا کو اسی طریقے سے ارینج کیا تھا لیکن اگر ہمیں ایک ایسی شیٹ ملے جہاں پہ ہم ایکسٹرنل آڈٹ کر رہے ہیں اور وہاں پہ کتنے امپلائی موجود ہیں ہمیں ہمارے پاس یہ ریکارڈ موجود نہیں اور ہمارا یہ بھی نہیں پتا کہ کتنے امپلائی کے نام اس لسٹ کے اندر موجود ہیں جیسے فار ایگزامپل میں یہاں پہ نام ڈفرینٹ چینج کر دیتا ہوں نادر کر دیتا ہوں زاہد کر دیتا ہوں نواز کر دیتا ہوں زاہد نواز نادر اب ہمیں آئیڈیا نہیں ہے کہ ہمارے پاس ٹوٹل نمبر آف امپلائی کتنے ہیں تو ہم اس لسٹ میں سے اگر ہم نمبر آف امپلائی کو نکالنا چاہتے ہیں اور ہم چاہتے ہیں کہ ایک کسٹم میڈ لسٹ ہمارے پاس بنی ہوئی آ جائے تو وہ طریقہ کار کیا ہوگا سب سے پہلے میں اپنے اس ٹیبل کے سینٹر میں کلک کرتا ہوں ڈیٹا پہ جاتا ہوں اور ایڈوانس فلٹر کی آپشن کو میں چوز کرتا ہوں ایڈوانس فلٹر کی آپشن کو چوز کر کے یہ دیکھیں جیسے ہی میں نے اس پہ کلک کیا تو آٹومیٹکلی میرے پاس پوری نیم کی رینج سلیکٹ ہو گئی ہے لیکن پھر بھی ہم یہاں پہ کیا کرتے ہیں سب سے پہلے میرے پاس پوچھ رہا ہے کہ آپ لسٹ رینج کس رینج کا آپ ڈیٹا کو چوز کرنا چاہتے ہیں تو ہم اس لسٹ کے رینج کے ہم ڈیٹا کو سلیکٹ کر لیتے ہیں پھر اس کے بعد وہ کہہ کاپی ٹو اندر لوکیشن کہ ہم جو ڈیٹا شو کروانا چاہ رہے ہیں وہ ہم کسی اور لوکیشن پہ کروانا چاہ رہے ہیں تو ہم اس لوکیشن کو پہ کلک کرتے ہیں اس لوکیشن پہ کلک کرنے کے بعد ہم یہاں پہ جہاں پہ ڈیٹا کو شو کروانا چاہتے ہیں اس کو ویلیو سائن کر دیتے ہیں اور اس کے بعد یہ کہتے ہیں ہم یہاں پہ کاپی ٹو کو ہم کلوز کرتے ہیں اور یونیک ریکارڈ ہم کہتے ہیں کہ صرف ہمیں جو یونیک ریکارڈ ہے وہ آپ دکھائے گئے اور ہم اوکے کا بٹن پریس کرتے ہیں یہ دیکھیں ہمارے جو لسٹ تھی وہ ہمارے سامنے ایکشن پرفارم ہو گیا ابھی ہم اسی لسٹ کو ہم دوبارہ سے اگر ہم ری پریکٹس کے لیے اگر ہم اس کو یوز کرنا چاہتے ہیں تو وہ کیا طریقہ کار ہوگا میں سائڈ پہ اس جگہ پہ کلک کرتا ہوں یہاں پہ آیا ایڈوانس فلٹر پہ میں نے کلک کیا ایڈوانس فلٹر پہ کلک کرنے کے بعد یہ دیکھیں میرے پاس نیم رینج آ گئی ہے پوری نیم رینج کے بعد میں کاپی ٹو اندر لوکیشن اور میں اس ڈیٹے کو کس جگہ پہ شو کرنا چاہتا ہوں جس جگہ پہ میں شو کرنا چاہتا ہوں میں اس جگہ کے ایڈریس کو میں کلک کرتا ہوں اس جگہ کے ایڈریس پہ میں نے کلک کیا اور یونیک ریکارڈ کہ مجھے ان میں سے صرف یونیک ریکارڈ جو ڈپلیکیٹ آئٹم ہے وہ نہ دکھایا صرف یونیک ریکارڈ کو دکھایا میں اوکے کیا یہ دیکھیں میرے پاس اسٹوڈنٹس امپلائیز کا تمام ریکارڈ آ گیا اب میں یہاں پہ کیا کہتے ہیں سیلس کو لکھ لیتا ہوں کہ کس نے کتنی سیلس کی اور یہاں پہ میں سم ایف کے فنکشن کو دوبارہ ری پرفارم کر لیتا ہوں از ایکول ٹو سم ایف میں اب میرے پاس سب سے پہلے وہ رینج پوچھ رہا ہے رینج میں دیتا ہوں رینج دینے کے بعد اور اس کو میں ایف فور کی مدد سے فکس کر لیتا ہوں پھر اس کے بعد وہ کہتا ہے کرائٹیریا بتائیں میں سب سے پہلے اس رینج کو کیا کہتے ہیں سلیکٹ کرنا چاہ رہا ہوں ٹھیک ہے اور اس کے بعد یہ کہتے ہیں سم رینج کس رینج کا سم کیا جائے وہ رینج میں سلیکٹ کر لیتا ہوں اور میں ایف فور کی مدد سے اس کو بھی میں فکس کر دیتا ہوں انٹر کر دیتا ہوں یہ دیکھیں میرے پاس سیلز اس کی آ گئی اور میں اسی فارمولے کو اگر نیچے ڈریگ ڈاؤن کر دیتا ہوں تو یہ دیکھیں میرے پاس سیلز کی آپشن پرفارم ہو جاتی ہے اب میں اسی کو یہاں پہ سب کو سلیکٹ کرتا ہوں ہوم کے ٹیب پہ جاتا ہوں فارمیٹ پہ انٹر لیتا ہوں اور یہاں پہ میں اس پہ کلک کرتا ہوں یہ دیکھیں اس کا سیم فارمیٹ اسی کا کر دیا یہاں پہ آتا ہوں اب یہ دیکھیں یہاں پہ سب کا ریکارڈ کو اس نے بتا دیا کہ اگر فرحان کی سیلس فرحان نے اتنی سیلس کی یا عدنان نے اتنی سیلس کی علی نے اتنی سیلس کی اب میں اسے کراس ویریفائی کرنے کے لیے میں یہاں پہ از ایکول ٹو سم کا فنکشن لگا دیتا ہوں سم کا فنکشن لگا کے رینج کو سلیکٹ کرتا ہوں میں انٹر پریس کرتا ہوں یہ دیکھیں یہاں پہ یہ دیکھیں 70,300 یہ ٹوٹل امپلائیز نے مل کے یہ سیلس کی اس طرح یہ کراس ویریفائی بھی ہو جاتا ہے